We thank you for subscribing to our channel. We hope that these videos will help you with understanding Quran and Sunnah effectively. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وشفيعنا ورحيمنا وكريمنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد وقال الله تبارك وتعالى فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء ترك ما لا يعنيه صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين من قابل احترام السامعين المحترم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ہمارے سلسلے بیان کی جو آج کی مجلس ہے اس میں ایمان کے شعبوں کا بیان جو پہلے سے جاری ہے اس حوالے سے ہمارا آج کا موضوع ہے اور یہ گزشتہ یعنی بیان کا تسلسل بھی ہے پچھلی مجلس میں ہم نے جو گفتگو کی تھی آپ کے سامنے اس میں ان اعمال کا تذکرہ ہوا تھا کہ جن کا تعلق ہمارے اعتقاد سے اور ہماری نیت سے ہے تو یہ ایمان کے شعبے جن کا تعلق انسان کے اعتقاد اور نیت سے ہے وہ عرض کیا تھا کہ 24 ہیں اور ان کی تفصیل بہت زیادہ تو نہیں لیکن اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کی تھی اور آج کی مجلس میں ہم ان شعبوں کا تذکرہ کریں گے جن کا تعلق یعنی زبان سے ہے جس کو ہم کہتے ہیں اعمال اللسان یعنی وہ اعمال وہ خصلتیں کہ جن کا تعلق انسان کے تلفظ سے انسان کی زبان سے ہے تو یہ بھی ایمان کے شعبے ہیں کہ انسان کی جو زبان ہے وہ بھی شریعت کے مطابق استعمال ہو
تو جن اعمال کا تعلق، جن خصلتوں کا تعلق ہماری زبان سے ہے، وہ سات خصلتیں ہیں، سات خصلتیں ہیں. سب سے پہلا ہے تلفظ بالتوحید، یعنی توحید کا زبان سے اقرار کرنا، اللہ کی وحدانیت کا، اللہ کے ایک ہونے کا زبان سے اقرار کرنا، التلفظ بالتوحید. تو یہ بھی ایمان کی ایک خصلت ہے، ایمان کا ایک شعبہ ہے کہ انسان دل سے تصدیق کرتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ دل کی تصدیق کا ہمیں تو نہیں اندازہ ہوگا کہ اس نے تصدیق کی ہے یا نہیں کی، وہ تو ایک باطنی پوشیدہ چیز ہے. اس کا اظہار تبھی ہو سکتا ہے جب آدمی زبان سے اس کا تلفظ کرے گا. اس لیے یعنی آدمی مسلمان تبھی کہلاتا ہے جب وہ زبان سے اقرار کرتا ہے سب کے سامنے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو تلفظ بالتوحید، زبان سے توحید کا اقرار کرنا، یہ بھی ایمان کی خصلت ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن کے اندر بیان فرمایا. سورہ اخلاص جو ہم پڑھتے ہیں، قل هو اللہ احد، آپ کہیے کہ وہ اللہ ایک ہے، یعنی آپ کو حکم دیا کہ آپ توحید کا زبان سے اقرار کریں. قل هو اللہ احد، آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے اور وہ اللہ بے نیاز ہے. تو یہ سب سے پہلی، یعنی جو اعمال زبان سے تعلق رکھتے ہیں، تو پہلی خصلت ہے کہ انسان زبان سے توحید کا اقرار کرے. اسی طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو، تم کامیاب ہو جاؤ گے. یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے انسانوں تم لا الہ الا اللہ کا زبان سے اقرار کر لو، تم کامیاب ہو جاؤ گے. اسی طریقے سے ایک مشہور روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو شخص لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. تو تلفظ بالتوحید، یہ بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے. اور دوسری خصلت جس کا تعلق زبان سے ہے، وہ تلاوت القرآن ہے، قرآن کی تلاوت کرنا. جس انسان کو جتنا بھی قرآن آتا ہے، پورا قرآن پڑھنا آتا ہے، پورے کی تلاوت کرے، اور پورا نہیں پڑھ سکتا، کچھ اجزاء اس کو یاد ہیں تو ان اجزاء کی تلاوت کرے، جتنی صورتیں اس کو یاد ہیں ان صورتوں کی تلاوت کرے. لیکن قرآن کی تلاوت کرنا، یہ بھی ایمان کا شعبہ ہے، اور آدمی کی قرآن کے ساتھ محبت کا اظہار بھی ہوتا ہے. اور قرآن پڑھنے کا اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں حکم دیا، یعنی کہ قرآن پاک کے اندر آتا ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر، یعنی آپ نماز کو قائم کیجئے دن کے دونوں سروں میں، اور صبح کے وقت میں قرآن کی تلاوت ایسا عمل ہے کہ پھر اس کے اوپر فرشتے بھی نازل ہوتے ہیں. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اتلو ما اوحی الیک من ربک، آپ اس چیز کی تلاوت کیجئے جو وحی آپ کی طرف، اللہ کی طرف سے آتی ہے. تو قرآن کی تلاوت کرنا، یہ بھی ایمان کی خصلت ہے، اور یعنی ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے جتنا بھی ہمیں قرآن آتا ہے، ایک تو ایک ہم نماز میں پڑھتے ہیں، وہ تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی ہم اس کی تلاوت کریں جتنا بھی ہم کر سکتے ہیں روزانہ، یعنی ایک صفحہ، آدھا صفحہ، ایک پارہ، آدھا پارہ، ایک پاؤ، ایک سورت. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ انسان کا قرآن سے ایک تعلق برقرار رہتا ہے. تو اس کا اگر ہم معمول بنا لیں تو انشاءاللہ اس کے انوارات اور اس کی برکتیں آپ اپنی زندگی میں محسوس کریں گے. تو اور حدیث کے اندر آتا ہے کہ قرآن پاک ایک ایسی چیز ہے کہ جو قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کرے گا اللہ کے سامنے، کہ دنیا میں یہ مجھے پڑھتا تھا، میری تلاوت کیا کرتا تھا، تو یا اللہ آپ اس کو بخش دیجیے. تو قیامت کے دن قرآن شفاعت کرے گا، اور جو آدمی قرآن کو اپنے پس پشت ڈال دے گا اور زندگی میں کبھی اس کی تلاوت کا اہتمام نہیں کیا، تو حدیث میں آتا ہے پھر قیامت کے دن یہ اللہ سے جھگڑا کرے گا کہ یا اللہ، اس شخص نے بھی مجھے چھوڑ دیا تھا دنیا میں،
میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھا تو آج آپ بھی اس کو بخشش سے محروم کر دیں. تو قرآن ہمارے لیے حجت بھی ہے اور ہمارے خلاف حجت بھی ہے. تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے کہ یا اللہ قرآن کو ہمارے لیے حجت بنا، ہمارے خلاف حجت نہ بنا. تو یہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب ہم اس کی تلاوت کا اہتمام کریں. تو یہ دوسرا عمل ہے جس کا تعلق زبان سے ہے کہ تلاوت القرآن، کہ انسان قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرے. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو خصلت ہے جس کا تعلق اعمال اللسان سے ہے وہ ہے تعلم العلم، یعنی علم دین کا سیکھنا. تعلم العلم، علم دین کا سیکھنا بحیثیت مسلمان کی یہ بھی ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ جو ضروریات دین ہیں ان کا علم حاصل کرنا تو فرض ہوتا ہے. جیسے نماز فرض ہے ہر مسلمان مرد عورت کے اوپر، تو نماز کا علم حاصل کرنا بھی فرض ہے. رمضان کے روزے جیسے فرض ہیں تو رمضان کے روزوں کے مسائل کا سیکھنا بھی فرض ہے، اس کا علم حاصل کرنا بھی فرض ہے. اسی طریقے سے نکاح، یہ بھی یعنی انسان کے اوپر فرض ہو جاتا ہے بعض اوقات، تو پھر نکاح کے مسائل سیکھنا بھی فرض ہے. طلاق کے مسائل سیکھنا بھی یہ انہیں فرض کے ذمے میں آتا ہے، فرض کے زمرے میں آتا ہے کہ جو چیز انسان کے ذمے فرض ہے اس کے مسائل سیکھنا فرض، جو چیز انسان کے ذمے واجب ہے اس کے مسائل کا سیکھنا، اس کا علم حاصل کرنا واجب، جس کا تعلق سنت سے ہے اس کے مسائل کا سیکھنا بھی سنت اور مستحب ہے. تو یہ ایک ترتیب ہے علم دین کے حاصل کرنے میں. تو آج کل یعنی جہاں ہم بہت ساری چیزوں سے غافل ہیں وہاں ان چیزوں سے بھی ہم غافل ہیں کہ فرائض کے مسائل کو ہم نہیں جانتے، نکاح اور طلاق کے مسائل کو ہم نہیں جانتے، اور اس میں بسا اوقات ہم ایسی غلطیاں کرتے ہیں کہ ہمیں اس کا اندازہ بھی نہیں ہوتا. تو تعلم العلم، علم دین کا سیکھنا، قرآن بھی اس کے بارے میں ہمیں ترغیب دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ، کہ تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہونے چاہیے جو دین کے مسائل کا علم حاصل کریں، تفقہ فی الدین حاصل کریں. اسی طرح سے ایک جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ جس کے سینے کو کھولنا چاہتے ہیں اس کو دین کی سمجھ دیتے ہیں. مَن يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ يُفَقِّهْ فِي الدِّينِ، اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں کہ کسی کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیں تو اس کو علم دین کی توفیق دے دیتے ہیں، اس کا سینہ اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ کھول دیتے ہیں. اور احادیث کے اندر بھی علم کا، دین کا علم سیکھنے کی بڑی ترغیب آتی ہے. اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یعنی جو طالب علم دین کا علم حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے تو وہ اللہ کے راستے میں ہوتا ہے. جب تک وہ دین کا علم حاصل کرتا رہے گا وہ ایسا ہے جیسے وہ اللہ کے راستے میں ہے، یعنی جنت کے راستے پہ ہے. اور اس کو اگر علم دین حاصل کرنے کے دوران میں موت آ گئی تو شہادت کی موت ہے اس کے لیے. تو اس طرح سے علم دین کا حاصل کرنا یہ بھی ہمارے لیے ضروری ہے، اور اس کا تعلق اعمال اللسان سے ہے. اسی طرح سے چوتھا شعبہ ہے تعلیم العلم، چوتھی خصلت جس کا تعلق زبان سے ہے وہ ہے تعلیم العلم، یعنی علم کا دوسروں کو سکھانا. علم کا دوسروں کو سکھانا، جتنا علم آپ کو آتا ہے تو وہ علم آپ دوسروں کو سکھائیں. اس کے لیے بھی یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں کہ بلغوا عنی ولو آیا، تم دوسروں تک میری بات کو پہنچاؤ اگرچہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. یعنی اگرچہ تمہیں ایک آیت آتی ہے، تمہیں ایک دین کا مسئلہ معلوم ہے، ایک مسئلہ تمہیں معلوم ہے، تو وہ بھی دوسروں تک پہنچاؤ. بلغوا عنی ولو آیا. اور دوسری مشہور حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور پھر دوسروں کو سکھائے. یعنی جو قرآن سیکھا اور پھر دوسروں کو سکھایا
اور قرآن کا علم سیکھا دوسروں کو سکھایا، دین کا علم خود سیکھا پھر دوسروں کو سکھایا، تو یہ بھی یعنی ایمان کا ایک شعبہ ہے تعلیم العلم، کہ انسان علم سیکھے اور پھر اس کو دوسروں کو سکھائے. اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آدمی کوئی بہت بڑا عالم ہو، ٹھیک ہے، لیکن جتنا علم آپ کو آتا ہے اور جتنی چیزیں آپ کو معلوم ہیں آپ دوسروں کو سکھائیں. تو انسان اپنے گھر سے اس کا آغاز کر سکتا ہے، اور آج کل الحمدللہ ہم سب کے لیے آسانیاں ہیں، کتابیں موجود ہیں ہمارے پاس، خاص طور پہ جیسے بہشتی زیور ہے جو عام طور پہ ہم یعنی لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ ایک ایسی کتاب ہے کہ آپ اپنے گھر میں بھی اس کی تعلیم کر سکتے ہیں، کہ اس کے اندر مسائل کا علم ہے، جیسے نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، نکاح ہے، طلاق ہے، اس کے مسائل اس کے اندر بڑے بہترین انداز میں بیان کیے گئے. وہ کتاب ہم اپنے گھر میں رکھیں اور اپنے گھر میں اس کی تعلیم کا اہتمام کریں، بے شک 5 منٹ کے لیے ہو، لیکن سب گھر والوں کے سامنے اگر ہم اس کی تعلیم کریں گے تو اس کا بڑا فائدہ ہوگا، کہ آہستہ آہستہ ہمیں دین کا علم، مسائل کا علم کچھ نہ کچھ ہمیں حاصل ہوتا رہے گا. اور جہاں ہم نہ سمجھ سکے وہاں الحمدللہ علماء موجود ہیں، ہم ان کی رہنمائی بھی لے سکتے ہیں، لیکن یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کو بھی مسائل کا علم سکھائیں، دین کا علم ان کو سکھائیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور قیامت کے دن ہی ہم سے پوچھا جائے گا کہ شریعت کے معاملات میں اگر ہمارے گھر میں کوئی غلطی کرتا ہے اور ہم اس کو نہیں سکھاتے، تعلیم نہیں دیتے، تو قیامت کے دن یہ ہم سے پوچھا جائے گا. جہاں ہم اپنی اولاد کو اسکولوں میں یعنی تعلیم دیتے ہیں دنیا کی اور اچھے سے اچھی تعلیم دینے کی کوشش کرتے ہیں، تو کم از کم ہم اتنی کوشش کریں کہ ہم اپنی اولاد کو، اپنے بچوں کو جو دین کی بنیادی معلومات ہیں، جو دین کے ضروری مسائل ہیں، نماز کے، وضو کے، غسل کے، روزے کے، تو یہ مسائل تو کم از کم ہم اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو سکھائیں، یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. تو یہ بھی دین کا اور ایمان کا ایک شعبہ ہے کہ علم دین کو سیکھنا اور پھر علم دین کو سکھانا. اور قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم بہترین امت ہو اس لیے کہ تمہیں انسانوں کی بھلائی کے لیے ہم نے بھیجا ہے، انسانوں کی بھلائی کے لیے تمہیں ہم نے نکالا ہے. تو انسانوں کی بھلائی تو ظاہر ہے کہ ان کی بھلائی اسی چیز کے اندر ہے کہ ان کی دنیا بھی بہتر ہو، آخرت بھی بہتر ہو، یہی بھلائی ہمارے اسلام کے اندر معتبر ہے. تو وہ تبھی ہو سکتی ہے کہ جب ہم دین کا علم سیکھیں اور دوسروں کو سکھائیں، تاکہ وہ صحیح علم حاصل ہو ان کو اور صحیح عمل کر سکیں. پانچویں خصلت جس کا تعلق اعمال اللسان سے ہے وہ ہے دعا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا، اللہ تعالیٰ سے مانگنا. دعا کے بارے میں بھی قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے ترغیب دی ہے اور ارشاد فرمایا، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، کہ آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ یہ مجھ ہی سے مانگیں اور میرے اوپر ایمان رکھیں، تو یقیناً یہ لوگ یعنی رہنمائی پائیں گے اور کامیابی حاصل کریں گے. تو اِذَا سَعَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبُ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِي، اور جب میرے بندے آپ سے سوال کرتے ہیں میرے بارے میں تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں ان کے بہت ہی قریب ہوں. اجیب و دعوت الدع، اور میں دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں. جب وہ مجھ سے مانگتا ہے، مجھ سے دعا کرتا ہے، تو میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. اور ایک حدیث قدسی ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کی دعا کو قبول کرتا رہتا ہوں جب تک کہ وہ یہ گمان نہیں کرتا کہ میرا اللہ میری دعا قبول نہیں کرتا. چاہے کوئی بھی ہو، نیک ہو، برا ہو، گناہگار ہو، کوئی بھی ہو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کی دعا کو قبول کرتا رہتا ہوں، جب بھی وہ مجھ سے مانگتا ہے میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں، یہاں تک کہ جب وہ خود یہ گمان کرنے لگتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی تو پھر میں اس کی دعا کو قبول نہیں کرتا. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں، علماء نے لکھا ہے
کہ انسان کو کبھی بھی اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. ہمارا کام دعا کرنا ہے, دعا مانگنا ہے, ہماری ذمہ داری اللہ سے مانگنا ہے, اور اللہ تعالیٰ ہی بہتر سمجھتے ہیں کہ کس انسان کے لیے کس وقت کیا چیز بہتر ہے. تو یہ کبھی بھی خیال نہیں لانا چاہیے کہ ہم دعا مانگتے ہیں ہمارے دعا قبول نہیں ہوتی, یہ خیال کبھی نہیں لانا چاہیے. یہ وسوسہ دل میں آئے تو فوراً لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں. اس وسوسے کو اپنے ذہن کے اندر کبھی بھی جگہ نہ دیں. تو چاہے آدمی کتنے ہی گناہ گار ہو, تو یہ خیال کبھی نہیں لانا چاہیے کہ میرا اللہ میری دعا کو نہیں سنتا, میری دعا قبول نہیں ہوتی. یہ بڑا خطرناک خیال ہوتا ہے. تو ہمیشہ یہی امید اور توقع رکھنی چاہیے کہ اللہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور قبول کرتا ہے. اب اس کی مصلحت ہے, جب ہمارے حق میں بہتر ہوگا وہ چیز ہمیں عطا کر دیں گے. اور پھر ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جب بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے. جب بندہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے, اذا سأل العبد, جب بندہ اپنے اللہ سے سوال کرتا ہے, فارحہ, اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے. اور جب بندہ اللہ سے سوال نہیں کرتا اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے. اور ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جو بندہ اللہ سے نہیں مانگتا اور پھر کبھی وہ اگر دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ کیسی غیر مانوس آواز ہے, دیکھو یہ کیسی غیر مانوس آواز ہے کہ پہلے کبھی سنی نہیں اور آج ہی سننے میں آ رہی ہے. تو اس سے اندازہ لگائیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کتنے قریب ہیں اور ہماری دعاؤں کو کتنا یعنی توجہ سے سنتے ہیں. اور تو یہ اللہ سے ہمیشہ حسن ظن رکھنا چاہیے اور اللہ سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ ہم جو بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے اس دعا کو قبول کرتا ہے. اور پھر حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ قیامت کے دن جب انسان دیکھے گا کہ اس کی جو دعائیں اس کو دنیا میں یعنی قبول ہوتی ہوئی نظر نہیں آئیں, تو اس کا بدلہ جو اس کو قیامت کے دن ملے گا تو وہ تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی, کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی, آج مجھے اجر ملتا. تو یہ ہے, یہ بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے اور ایمان کی ایک خصلت ہے جس کا تعلق زبان سے ہے کہ انسان اللہ سے دعا مانگے, تنہائی میں مانگیں, چلتے پھرتے مانگیں, نمازوں کے بعد مانگیں, تلاوت کے بعد مانگیں, اس کے لیے کوئی خاص وقت کی بھی ضرورت نہیں. سو رہے ہیں, نیند نہیں آ رہی, تو دل دل میں دعا مانگیں اللہ سے, اور رات کو آنکھ کھل گئی اب نیند نہیں آ رہی تو دعائیں مانگنا شروع کر دیں, دل دل میں مانگیں. اللہ تو دل کی آواز کو بھی سنتا ہے, زبان سے بے شک نہ ہو, دل ہی دل میں آدمی دعا کرتا رہے اللہ تو دل کی آواز کو بھی سنتا ہے. تو دعا کا بڑا اہتمام کرنا چاہیے. یہ بھی ہمارے اندر آج کل کمزوری ہے, جہاں دوسری کمزوریاں ہیں وہاں یہ بھی ہے کہ ہم اللہ سے مانگنے میں بخل کرتے ہیں, اللہ سے مانگنے میں بخل کرتے ہیں. تو دعا مانگنا یہ بھی یعنی ایمان کی خصلت ہے. ایک سوال ہوتا ہے, ایک دعا ہوتی ہے. علماء نے دونوں میں فرق لکھا ہے کہ سوال جو ہوتا ہے وہ جب آدمی کسی انسان سے کوئی چیز مانگے تو وہ سوال ہے, اس کو سوال کہتے ہیں, اور جب آدمی اللہ سے سوال کرتا ہے تو اس کو سوال نہیں کہتے, اس کو دعا کہتے ہیں. یہ سوال میں اور دعا میں یہ فرق علماء نے لکھا ہے کہ بندوں سے آپ کوئی چیز مانگیں گے تو وہ سوال کہلائے گا, اور اللہ سے جب آپ کوئی چیز مانگیں گے تو وہ سوال نہیں ہوتا, وہ دعا ہوتی ہے اللہ سے مانگنا. تو اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. چھٹی خصلت جس کا تعلق زبان سے ہے وہ ہے ذکر, اللہ کو یاد کرنا. زبان سے اللہ کو یاد کرنا ہے, کیونکہ دل میں ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں, اور ایک ذکر یعنی زبان سے اللہ کو یاد کرنا, تو یہ بھی ایمان کا شعبہ ہے اور ایمان کی ایک خصلت ہے, جس کا قرآن کے اندر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فذکر فإنما أنت مذکر, کہ آپ اللہ کو یاد کیجیے, اللہ کو یاد کیجیے. اور ایک قرآن پاک کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ایمان والے جو ہیں یہ اللہ کو یاد کرتے ہیں, کھڑے بھی لیٹے بھی, اور ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کی بھی کوئی خاص وقت کی ضرورت نہیں ہوتی,
جب بھی انسان کو موقع ملے، چل رہا ہے، پھر رہا ہے، آدمی زبان سے اللہ کو یاد کرتا رہے، اللہ کا ذکر کرتا رہے، تو ذکر کے بھی بڑے فضائل ہیں، اللہ کو یاد کرنے کے بھی بڑے فضائل ہیں. کہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے کہ جب میرا بندہ مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اس کو اپنے دل میں یاد کرتا ہوں، اور جب میرا بندہ لوگوں کے سامنے میرا تذکرہ کرتا ہے تو میں بھی اس کا تذکرہ فرشتوں کے سامنے کرتا ہوں. تو وہ دن میں مجھے یاد کرتا ہے، میں بھی اس کو دن میں یاد کرتا ہوں، وہ رات میں مجھے یاد کرتا ہے، میں اس کو رات میں یاد کرتا ہوں. تو جب آدمی، جب بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ بھی اس کو یاد رکھتے ہیں. تو ذکر کا اہتمام کرنا چاہیے. 24 گھنٹے کے اندر ہم تھوڑا سا وقت ایسا نکال لیں کہ اس میں تنہائی میں بیٹھ کے ہم اللہ کو یاد کریں. بے شک نمازوں کے بعد، کسی نماز کے بعد، فجر کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد، جب بھی آپ کے لیے سہولت ہو زندگی میں، تو 5 منٹ، 4 منٹ، 3 منٹ، جتنا بھی سہولت سے ہو، تھوڑا سا وقت نکال کے ہم توجہ کے ساتھ اللہ کو یاد کریں اپنی زبان سے. سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ. تو یہ اذکار ہیں جو مسنون ہیں اور احادیث کے اندر بھی وارد ہیں، ہم ان کا اہتمام کریں، انشاءاللہ اس کے ذکر کے بڑے فضائل حاصل ہوں گے، بڑی برکتیں حاصل ہوں گی. کہ انسان کا دل زندہ رہتا ہے، جو آدمی اللہ کو یاد کرتا ہے اس کا دل زندہ رہتا ہے، اور جب آدمی اللہ کو یاد نہیں کرتا اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے. حدیث کے اندر آتا ہے کہ جو لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں ان کے دل زندہ رہتے ہیں، اور جو اللہ کو یاد نہیں کرتے ان کے دل مردہ ہو جاتے ہیں. تو اللہ کو یاد کرنا چاہیے، اور اس کے یعنی بڑے فضائل ہیں. اور اسی کے اندر یعنی استغفار بھی داخل ہے، ذکر کے اندر استغفار بھی شامل ہے، کہ استغفار بھی اس کا بھی ہم اہتمام کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں 70 مرتبہ روزانہ استغفار کرتا ہوں، حالانکہ ان کو ضرورت نہیں ہے، اللہ نے ان کو بخش دیا ہے، معصوم ہیں، لیکن اس کے باوجود فرماتے ہیں میں 70 مرتبہ اپنے اللہ سے توبہ کرتا ہوں. تو ہم بھی شب و روز اللہ سے توبہ اور استغفار کریں. تو اس پہ بڑا اچھا مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، تھوڑا سا وقت زیادہ ہو جائے گا لیکن میں بتا دوں، مجھے بڑا اچھا لگا وہ، کہ ایک استاد تھے، بڑے نیک بچوں کو پڑھاتے تھے اسکول کے اندر، تو روزانہ جو پڑھاتے پھر اگلے دن اس کا بچوں سے امتحان بھی لیتے، ایک ٹیسٹ لیا کرتے تھے. تو ایک دفعہ انہوں نے بچوں کا ٹیسٹ لیا، اور پھر ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ امتحان لینے کے بعد پھر بلیک بورڈ کے اوپر اب جوابات لکھ دیتے ہیں کہ جو میں نے سوال بتائے ہیں اس کے یہ جواب ہیں. تو اب جس سب بچے کھڑے ہو جائیں اور مجھے بتاتے جائیں گے کس کے کتنے جواب صحیح ہیں، یہ ان کا ایک طریقہ کار تھا. تو ایک مرتبہ ایسا کیا انہوں نے، تو سب بچوں کے وہ دیکھتے جا رہے تھے، پھر جس بچے کی جتنی غلطیاں ہوتی اتنی چھڑیاں وہ آہستہ ہی لگاتے، لیکن ہاتھ پہ سرزنش کے طور پہ چھڑی لگاتے. تو ایک بچے کے پاس پہنچے تو وہ بچہ جو ہے وہ بڑا برے طریقے سے کانپ رہا ہے اور رو رہا ہے. تو استاد نے پوچھا کہ بیٹا تمہاری کتنی غلطیاں ہیں، تم اتنا کیوں گھبرا رہے ہو؟ تو اس بچے نے کہا کہ یعنی روتے ہوئے کہا کہ استاد جی مجھے معاف کر دیں، میرا تو سب کچھ ہی غلط ہے، میرا سب غلط ہے، مجھے معاف کر دیں. یعنی رو بھی رہا ہے، ہاتھ بھی جوڑ رہا ہے، اور یہ کہتا ہوا بھی جا رہا ہے کہ استاد جی میرا تو سب کچھ غلط ہے، مجھے معاف کر دیں. تو استاد اللہ والے تھے، تو ان کے اوپر یعنی وہ حال طاری ہو گیا. تو اس نے کہا کہ بچے تم نے تو آج مجھے اپنی یاد دلا دی کہ میرا بھی تو زندگی کا سب کچھ غلط ہے، میں نے بھی تو آج تک زندگی میں کچھ صحیح نہیں کیا، میرا بھی تو سب کچھ غلط ہے، لیکن میں تو کبھی معافی نہیں مانگتا اس طرح سے. تو ہمارا تو یہی حال ہے کہ ہمارا سب کچھ ہی غلط ہے. تو یہی تصور کر کے ہم اللہ سے توبہ کریں، استغفار کریں کہ یا اللہ ہمارا تو سب کچھ ہی غلط ہے، بس آپ اپنے فضل سے ہمیں معاف کر دیں، ہمیں بخش، ہماری بخشش فرما دیں. یہ اللہ سے استغفار اور توبہ کا اہتمام کرنا چاہیے، اور اس کی بڑی برکات ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی استغفار کا اہتمام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں برکت دے دیتے ہیں. استغفار کے اہتمام سے روزی میں اللہ تعالیٰ اس کو برکت دے دیتے ہیں. تو
اللہ سے توبہ کرنی چاہیے. قرآن کے اندر بھی آتا ہے یعنی فاستغفر اللہ ان اللہ غفور رحیم, اللہ سے بخشش طلب کرو بے شک اللہ معاف کرنے والا ہے. اور ساتویں خصلت جس کا تعلق ہماری زبان سے ہے وہ ہے اجتناب عن اللغو. اجتناب عن اللغو یعنی بیکار کاموں سے اجتناب کرنا, اپنے آپ کو بچانا. جو بیکار کام ہیں جن کا نہ دنیا کا فائدہ ہو نہ آخرت کا فائدہ ہو, تو ایسے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا اجتناب عن اللغو, اور یا بیکار گفتگو سے, بیکار گفتگو سے کہ جس کا کوئی فائدہ نہ ہو نہ دنیا کا نہ آخرت کا, تو اس گفتگو سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا یہ بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے, ایمان کی خصلت ہے. قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں جہاں ایمان والوں کی خصلتیں اللہ نے بیان فرمائیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم عن اللغو معرضون, کہ ایمان والے یہ وہ لوگ ہیں جو لغو باتوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتے ہیں. اور یہ بھی آتا ہے کہ جب اذا خاطبهم الجاہلون, جب جاہل ان کو مخاطب ہوتے ہیں, ان سے کوئی سوال کرتے ہیں تو یہ راستہ بدل کے نکل جاتے ہیں اور کہتے ہیں قالوا سلاما, سلام کر کے نکل جاتے ہیں, لغویات میں مبتلا نہیں ہوتے. تو بیکار باتوں سے بچنا, بیکار گفتگو سے بچنا یہ بھی ایمان کی خصلت ہے. اور حدیث کے اندر آتا ہے من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنیہ, انسان کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ بیکار باتوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے. من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنیہ, انسان کے اسلام کی خوبصورتی اور خوبی یہ ہے, اچھائی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو بیکار باتوں سے محفوظ رکھتا ہے. تو یہ ایمان کی وہ خصلتیں ہیں جن کا تعلق ہماری زبان سے ہے, زبان کے اعمال سے ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو ان خصلتوں پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا یہ سننا اور جو بیان کرنا ہے یہ بھی اللہ تعالی اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.